بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, ویلکم بیک ٹو مائی چینل ٹریولنگ اومی. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں اللہ کے فضل و کرم سے آپ سب لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے. ریاست بہاولپور کی پاکستان کے لیے جو خدمات ہیں وہ پورے پاکستان کی عوام جانتی ہے. بہاولپور کی تاریخ پڑھتے ہوئے اکثر یہ سوال ذہن میں آتا ہے کہ ریاست بہاولپور برے صغیر کی امیر ترین ریاست کیسے بنی؟ نوابین ایسا کون سا کاروبار کرتے تھے جن کی وجہ سے آج پاکستان قائم ہے؟ اور تاریخ بتاتی ہے نواب صادق نے سارا خزانہ پاکستان کو دے دیا تھا. اب بات آتی ہے نوابوں کے کاروبار کی, جن کی تفصیل کے بعد آپ دوستوں کو نواب صاحب کی بے لوث خدمات بارے مختصر آگاہی دی جائے گی. اگر آپ کو کبھی صادق گڑھ محل جانے کا اتفاق ہوا ہو تو آپ کو میری ہر بات پر یقین آ جائے گا. اس محل کے احاطے میں دربار, زنانہ حرم, ڈائننگ ہال, ترکی ہال, شاہی مسجد کے علاوہ اسلحہ خانہ, بندوق ساز فیکٹری, پاکستان کا پہلا بجلی گھر, واٹر پلانٹ, ڈیری فارم, استبل, موٹر ورک شاپ کے علاوہ قیمتی پتھروں کی تراش خراش کا صرافہ خانہ تھا. مگر اب ان کے صرف کھنڈرات باقی رہ گئے ہیں. یہاں آپ سب کی جانکاری کے لیے یہ بات ہے کہ نواب صاحب قیمتی پتھروں اور ہیرے جواہرات کی تراش خراش کی فیکٹریوں کے علاوہ اسلحہ سازی, بندوق سازی کے کارخانے, جہاں پر ہر طرح کا ہتھیار تیار کیا جاتا تھا جن کو مختلف ریاستوں اور ملکوں میں فروخت کیا جاتا تھا. اس کے علاوہ ریاست بہاولپور اناج کی فروخت کا بھی کاروبار کرتا تھا, اسی لیے ریاست بہاولپور میں خزانوں کی کمی نہ تھی. آپ سب دوستوں کو ریاست بہاولپور کی توپیں, بندوقیں اور اسلحہ کی ویڈیو دکھائی جا رہی ہے, جس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ریاست بہاولپور اسلحہ کاری میں بہترین تھا, اور بہت سی توپوں کو بہاولپور کے مختلف مقامات پر نصب کیا گیا ہے. ویڈیو سے لطف اٹھانے کے ساتھ ساتھ اب آپ کو نواب صاحب کے کولو قرار بارے آگاہی دیتے ہیں. ریاست بہاولپور کے آخری نواب سر صادق محمد خان عباسی کا وہ تاریخی کول جو سنہری حروف سے لکھا گیا ہے تا قیامت سب کے دلوں میں رہے گا, وہ کول یہ ہے: پاکستان میرے گھر کا سامنے والا دروازہ ہے اور بھارت پچھلا دروازہ. ہر شریف آدمی اپنے گھر کے سامنے والے دروازے سے داخل ہوتا ہے, پچھلے دروازے سے نہیں. کسی بھی قیمت یا شرط پر بھارت میں شمولیت کے لیے منتیں کرنے والے پنڈت نہرو کو دیا جانے والا یہ تاریخی جواب اس شخصیت کا ہے جو وقت کی خوشحال, ترقی یافتہ اور مستحکم ریاست بہاولپور کا نواب سر صادق محمد خان عباسی پنجم تھا. بہاولپور وہ پہلی ریاست ہے جس نے کوئی شرط رکھے بغیر پاکستان سے الحاق کیا. ریاست بہاولپور نے اس وقت پاکستان کا ساتھ دیا جب بے سر و سمانی کے عالم میں اپنے پیروں پر کھڑا ہونا بھی دشوار ہو رہا تھا. روایات کے مطابق ریاست بہاولپور کے خزانے سے مملکت خدا داد کو نہ صرف 70 ملین روپے امداد دی گئی, بلکہ 6 ماہ تک ملک کے تمام سرکاری ملازمین کی تنخواہیں بھی ادا کی گئیں. اپنی پوری فوج پاکستان کو دے دی, کثیر فنڈز, جائیدادیں امدادی طور پر فراہم کی گئیں. بات یہیں ختم نہیں ہوئی. جب برے صغیر کو تقسیم کیا گیا تو پاک و ہند کے وسائل کو حل کرنے کے لیے برٹش راج نے الگ الگ پیسہ دیا, لیکن 76 ہندو بننے کی وجہ سے پاکستان کو الگ ملک بننے پر وسائل میں سے جو حصہ ملنا تھا اسے غصب کر لیا گیا, جس کے باعث پاکستان کے پاس اپنی کرنسی بنانے کے لیے عالمی قانون کے مطابق سونے کے مطلوبہ ذخائر تک نہ تھے. اور اس وقت ایک بار پھر ریاست بہاولپور نے منوں کے حساب سے سونا اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے حوالے کیا اور گارنٹی دی, جس کی وجہ سے پاکستان کی کرنسی تیار کی گئی. ریاست بہاولپور کی شہرت کا اندازہ آپ یہاں سے بھی لگا سکتے ہیں کہ ملکہ وکٹوریا بہاولپور کا دورہ کر چکی ہیں اور نواب صاحب سے مل چکی ہیں. جب پاکستان قائم ہوا اور 1951 میں بالآخر تسلیم کیا گیا, تب اس ریاست نے پاکستان کو پاؤں پر کھڑا کرنے کے لیے ریڑھ کی ہڈی کا کام کیا. موجودہ نواب عثمان عباسی صاحب کے مطابق صادق گڑھ محل کے قیمتی مال و اسباب کی تمام چوریاں 1984 کے بعد 20 برسوں میں ہوئیں, جب محل کو حکومت نے زبردستی اپنے قبضے میں لیا تھا.
اگر اب محل کو دیکھا جائے تو صرف کھنڈرات باقی رہ گئے ہیں اور نواب صاحب کے احسانات پاکستان کی عوام کے دلوں سے دھندلا گئے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اپنی رائے کا اظہار کمنٹس باکس میں ضرور کیجیے گا، اور میرے چینل ٹریولنگ اومی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ بہت شکریہ۔